बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ की डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा के विजन के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ननकाना मोहम्मद तस्लीम अख्तर राव की हिदायत पर तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल में सेहत की बेहतरीन सहूलियात फराहम की जा रही हैं। ट्रॉमा सेंटर में मेडिकल इमरजेंसी कायम है, जहां 24 घंटे डॉक्टर्स ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। अस्पताल में डायलिसिस सेंटर कायम है, जहां पर रोजाना की बुनियाद पर 3 शिफ्टों में गुर्दे वाश किए जा रहे हैं। इसके अलावा तमाम छोटे बड़े ऑपरेशंस के लिए सर्जन डॉक्टर्स मौजूद हैं। इस हवाले से हमारी मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर राशिद महमूद से बात हुई तो इनका कहना था कि हुकूमत पंजाब की जानिब से तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल शाहकोट में सेहत की तमाम सहूलियात फराहम की जा रही हैं, जिससे रोजाना हजारों मरीज मुस्तफिद हो रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताना चाहूंगी कि शेखुपुरा और फैसलाबाद के दरमियान नेशनल हाईवे पर ये वाहिद अस्पताल है जहां पर ट्रॉमा सेंटर कायम है। रोड हादसा या इमरजेंसी की सूरत में तमाम मरीजों को यहां रेफर किया जाता है। खबरों को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, हासिलपुर से एमबी न्यूज के नुमाइंदे अफजाल मुस्तफा बखा की रिपोर्ट के मुताबिक जब कलम थक जाता है, कभी कभी एक शख्स की कहानी सिर्फ एक फर्द की नहीं होती, वो पूरी कौम के ज़मीर की दस्तावेज बन जाती है। अता मोहम्मद अकील की जिंदगी भी ऐसी एक कहानी है। 52 साला सहाफती सफर जिसमें सच की खुशबू भी थी और जमाने की बेवफाई का जहर भी। जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो दौर के खिलाफ कौमी इत्तेहाद की तहरीक उठी तो इस नौजवान ने अपने कलम उठाया और हक की सफ में खड़ा हो गया। इस वक्त के लोग इन्हें तंदियाना वाला का मार्क टेली कहा करते थे। बीबीसी के नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक वो सच लिखने में किसी से न डरते न झुकते। इनका सफर रोजनामा ऐलान कराची से शुरू हुआ, मशरिक अमरोज और आखिरकार जंग तक रहा, मगर इनके कलम की स्याही कम ना हुई। कई खबरें ऐवानों में हलचल का सबब बनी, कई मरसले मजलूमों की आवाज बने, मगर आज वही शख्स बिस्तर पर पड़ा सांसों से लड़ रहा है। ऑक्सीजन मास्क इनका साथी है। ये अलमिया सिर्फ एक सहाफी का नहीं बल्कि इस कौम का भी है जो अपने मोहसनों को फरामोश कर देती है। हम इस वक्त तक सलाम करते हैं जब तक कोई ओहदा या ताकत के करीब हो। जैसे ही इंसान जवाल की सीढ़ी पर आता है हम नजरें फेर लेते हैं और यही हमारी सबसे बड़ी बदसूरती है। अता मोहम्मद अकील ने वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा के नाम एक दरख्वास्त भी भेजी, जिसमें उन्होंने अपनी बीमारी, बेबसी और माली मुश्किलात का जिक्र किया, मगर वो दरख्वास्त आज भी फाइलों की गर्द में दबी हुई है। क्या ये वाकई ही हमारी सहाफती बरादरी और हुकूमती हसासियत की एक जिंदा मिसाल नहीं? ये लम्हा फिक्रिया है। अगर हम अपने साथियों को भूल गए हैं तो कल कोई हमारा हाल लिखने वाला नहीं बचेगा, क्योंकि यही कलम वो रोशनी है जो अंधेरों में इंसानियत को जिंदा रखती है। अता मोहम्मद अकील आज एक शख्स नहीं बल्कि अरूज और जवाल की वो कहानी है जिसमें हम सब का अक्स दिखाई देता है। काश हम भी अपने मोहसनों की कदर और इनके जिंदा होने पर करना सीख लें, वरना तारीख हमें सिर्फ मुजरिमों की तरह याद रखेगी। एमपीए सूबाई पार्लिमानी सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर व बैतुल माल जाफर अली खूचा तंदियानावाल को भी अता मोहम्मद साहब प्रमोट करते रहे, मगर उन्होंने भी कुछ नहीं किया। किसी एक अवामी नुमाइंदे ने माली मदद तो दूर की बात है, इन्हें याद भी नहीं किया। एक नामवान सीनियर सहाफ़ी कई सीरियस बीमारी में मुब्तला है, इनकी तहमारदारी तक नहीं पहुंच सके। क्या ये हमारी सहाफती बरादरी और हुकूमती हसासियत की एक जिंदा मिसाल नहीं? ये लम्हा फिक्रिया है। अगर हम अपने साथियों को भूल गए तो कल कोई हमारा हाल भी नहीं पूछेगा। खबरों को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, डिस्ट्रिक्ट पहाड़ी से एमबी न्यूज के नुमाइंदे मोहम्मद मोअज़्ज़म जोया की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर वहाड़ी मिस अनम अकरम ने DHQ अस्पताल का विजिट किया। उन्होंने अस्पताल में तिबी सहूलियात की फराहमी, अदवायात की दस्तियाबी और फराहमी और सफाई सुथराई का जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर वहाड़ी ने मरीजों से इलाज व मालजा सहूलियात और डॉक्टर्स व स्टाफ के रवैये बारे इस्तफसार भी किया, जिस पर मरीजों और इनके लवाकिन ने इत्मीनान का इजहार किया। असिस्टेंट कमिश्नर वहाड़ी ने कहा कि वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक अस्पतालों में सर्विस डिलीवरी को यकीनी बनाने के लिए को बेहतर बनाना तरजीह है। डॉक्टर्स और स्टाफ मरीजों से हुस्न सलूक से पेश आएं और मरीजों के इलाज व मालजे पर खासूसी तवज्जो दें। खबरों को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, एमबी न्यूज के ब्यूरो चीफ नईम इकबाल गोजरा की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आला मरियम नवाज शरीफ के विजन के तहत टोबा टेक्सिंग में ग्रीन इलेक्ट्रिक बस
اسٹاپس کی تعمیر جاری۔ ڈپٹی کمشنر عمر عباس میلا کا شہر کے مختلف مقامات کا دورہ، بس اسٹاپ کی تعمیر کا جائزہ لیا۔ گورنمنٹ گرلز کالج، اسپورٹس اسٹیڈیم، ماڈل بازار اور شہباز چوک پر اسٹاپس کی تعمیر جاری۔ سیکرٹری ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی محسن ریاض اور چیف آفیسر ضلع کونسل بھی ہمراہ۔ ڈپٹی کمشنر کی جلد تعمیر مکمل کرنے کی ہدایت۔ جدید اور ماحول دوست گرین الیکٹرک بس عوام کے لیے سہولت بنے گی۔ ٹوبا ٹیکسی ٹرانسپورٹ کے نئے دور میں داخل ہونے کو تیار۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق منصوبے میں تاخیر برداشت نہیں کریں گے۔ گرین الیکٹرک بسیں ٹوبا کے شہریوں کو جدید اور آرام دہ سفر فراہم کرے گی۔ خبروں کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ٹکٹ ہولڈر پی پی 155 وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ لاہور نعیم شہزاد بھٹی کی مشیر وزیر اعظم برائے امور کشمیر گلگت بلتستان و سفیران شبیر احمد عثمانی کی صاحبزادی کی شادی کی تقریب میں شرکت۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ایم بی نیوز کے بیورو چیف لاہور امین نقیبی کی اس رپورٹ میں۔ لاہور پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ٹکٹ ہولڈر پی پی 155 وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ لاہور نعیم شہزاد بھٹی کی مشیر وزیر اعظم برائے امور کشمیر گلگت بلتستان و سفیران شبیر احمد عثمانی کی صاحبزادی کی شادی کی تقریب میں شرکت، جو کہ سابقہ ایم پی اے اختر حسین بادشاہ کے صاحبزادے فرحان اختر کے ساتھ سر انجام پائی۔ پروقار تقریب میں رہنما مسلم لیگ نون طلحہ برقی، وزیر اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اوڑا، چودھری شہزاد نذیر سندھو، ایم پی اے رانا راشد منہاس، سابق ایم پی اے میاں نصیر احمد، چودھری زاہد سندھو ایڈوکیٹ، چیئرمین چودھری آصف میو، حافظ میاں نعمان و دیگر سیاسی و سماجی شخصیات کے ساتھ ساتھ تاجر برادری، وکلاء، صحافی، علماء اکرام اور دیگر مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر سینئر لیگی رہنما وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ لاہور نعیم شہزاد بھٹی نے دلہا دلہن اور دیگر عزیز و اقارب کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ کیمرہ مین سید صدر بخاری کے ساتھ امین نقیبی، لاہور۔ خبروں کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، رہنما پاکستان مسلم لیگ نون چودھری اسد حنیف جٹ کی چک نمبر 111-7 آمد۔ چیچا وطنی سے ایم بی نیوز کے کرائم رپورٹر عمران ندیم شاہ کی رپورٹ کے مطابق رہنما نون لیگ چودھری اسد حنیف جٹ نے حالیہ اسمبلی انتخابات کی کمپین کے سلسلے میں شیخ صداقت عباس نمبردار کے ڈیرہ چک نمبر 111-7 میں پہنچے، جہاں پر شیخ صداقت عباس میاں حمزہ ابراہیم نے ان کا شاندار استقبال کیا۔ اس موقع پر شیخ صداقت عباس نمبردار میاں حمزہ ابراہیم، شیخ مبشر صداقت یعقوب عرف پپو کی کاوشوں سے ماسٹر اصغر، سہیل اصغر، شعیب اصغر نے ساتھیوں سمیت پی ٹی آئی چھوڑ کر انشاءاللہ ایم این اے 148 چودھری محمد طفیل جٹ، انشاءاللہ ایم پی اے پی پی 203 چودھری محمد حنیف جٹ کی قیادت میں اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے چودھری برادران کی مکمل حمایت کا اعلان اور بھرپور سپورٹ کی یقین دہانی کروائی۔ تمام دوستوں کو 23 نومبر کے حوالے سے متحرک کیا گیا ہے۔ خبروں کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، ملیشیا میں آمانہ الوارثین دارالجنانی کے زیر اہتمام جشن میلاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی کی یاد میں ایک عظیم الشان روحانی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں ہزاروں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالمشرفہ شرکت کی۔ مزید تفصیلات بتا رہی ہیں ایم بی نیوز کی نمائندہ رضیہ سولنگی۔ جی رضیہ سولنگی، کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے آپ کے پاس؟ آگاہ کیجیے گا۔ ملائیشیا میں امانہ الوارثین دارالجیلانی کے زیر اہتمام جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی کی یاد میں ایک عظیم الشان روحانی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں ہزاروں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بالمشافہ شرکت کی، جبکہ لاکھوں ناظرین نے لائیو سٹریمنگ کے ذریعے آن لائن شمولیت اختیار کی۔ اس سال کی محفل کا تھیم تھا جشن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، امت کے دلوں کو جوڑنا۔ دنیا بھر سے تشریف لانے والے ممتاز علماء کرام اور مشائخ نے امت مسلمہ کو اتحاد، محبت اور رواداری کے پیغام سے نوازا اور اسلام و فوبیا سمیت جدید دور کے فتنوں کا مقابلہ کرنے کی تلقین کی۔
تقریب کا آغاز مصر سے آئے ہوئے الشیخ رضوان کوما کی روح پرور تلاوت قرآن کریم سے ہوا۔ ملائیشیا کے معروف نعتیہ گروپس احباب المنیر اور البصیرو نے اپنے پرسوز نعتیہ کلام سے شرکا کو وجد میں مبتلا کر دیا۔ الحبیب حسن بن محمد سالم العطاس کی تلاوت مولد الدائبائی نے محفل کی فضا کو مزید مسحور کن بنا دیا۔ اسی روحانی اجتماع میں دنیا بھر کے معروف مشائخ بشمول دات الشیخ السید عفیف الدین الجیلانی، الشیخ عمر حامد الجیلانی، الحبیب علی زین العابدین الحامد، ڈاکٹر ایمن العقیتی، الشیخ عبدالعزیز احمد فریڈرکس اور الشیخ محمد اسلم اور سولنگی قبیلے کی معزز شخصیت غلام علی سولنگی صاحب نے شرکت کی۔ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ ملائیشیا چیڑ کے عہدیداران اور اراکین نے بھی تقریب میں بھرپور شرکت کی۔ کیمرہ مین محمد احمد سولنگی کے ساتھ رضیہ سولنگی، MB نیوز، پاکستان۔ خبروں کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے جونیور سے MB نیوز کے نمائندے محمد عاطف کی رپورٹ کے مطابق پولیس ہیلپ لائن پکار 15 پر جھوٹی کال کرنے والا کالر گرفتار، مقدمہ درج۔ کالر قاسم علی نے 15 پر احمد آباد علاقہ تھانہ صدر کے قریب واردات کی اطلاع دی کہ نامعلوم ملزمان نے 35 سے 40 ہزار روپے چھین لیے ہیں۔ واردات کی اطلاع پر تھانہ صدر پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس تحقیقات کے دوران علاقہ میں واردات ہونا نہ پایا گیا۔ ملزمان نے سیل منی کی رقم خود برد کرنے کے لیے واردات کا جھوٹا ڈرامہ رچایا۔ ملزم کے خلاف تھانہ صدر میں ٹیلی گراف ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اڈا حوالے سے DPO عبداللہ احمد نے کہا کہ ایمرجنسی نمبر پر جھوٹی کال کرنے والوں کے خلاف ضلع بھر میں کارروائیاں جاری ہیں۔ ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے پولیس ہیلپ لائن 15 کو ایمرجنسی صورت میں کال کریں۔